बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम दोस्त, कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए, इसमें हम नमाज का कोर्स करेंगे। आज हम इंशाल्लाह कोर्स का आप लोगों को इंट्रोडक्शन करवाएंगे, तारुफ करवाएंगे कि हमारे कोर्स के मकसद क्या हैं, हमने पढ़ना क्या है, हमारी मेथोडोलॉजी क्या होगी, किस तरीके से हमने पढ़ना और क्या क्या पढ़ना होगा। इस कोर्स में आज हम इंट्रोडक्शन कराएंगे और एक आपको सैंपल लेसन, कि हमारा सैंपल लेसन होगा, हम किस तरीके से इसको पढ़ेंगे वो आपको बताएंगे। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन, तारुफ। हमारा ये बैच है 641, 641 बैच नंबर है। इसमें जनाब डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम का इंट्रोडक्शन, डॉक्टर अपना अरशद इकबाल मलिक साहब, अल्फला मंजिल ट्रस्ट काशिफ सईद साहब, जनाब शहजाद साहब, इनका भी मेरे टीचर्स हैं, मियाँ इजाज अहमद। कोर्स का तारुफ कराएंगे, कोर्स को पढ़ाने का तरीका और असबाक के हिस्से आपको बताए जाएंगे। कोर्स डिजाइनर एंड मेंटोर, कोर्स डिजाइन करने वाले डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम, डिजाइनर ऑफ द कोर्स। उन्होंने 30-35 साल की उसके बाद उन्होंने ये कोर्स डिजाइन किया और इतना जबरदस्त आसान कोर्स हमारे लिए डिजाइन किया है कि हम इस कोर्स में सिर्फ नमाज का तर्जमा सीखेंगे और थोड़ा सी हम ग्रामर सीखेंगे, और हम कुरान पाक के अंदर आने वाले 50% से ज्यादा अल्फाज का तर्जमा आज इस कोर्स जब हम कंप्लीट कर लेंगे तो इंशाल्लाह सीख चुके होंगे। डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम एसोसिएट प्रोफेसर हैं दमाम सऊदी अरेबिया में, और अरशद इकबाल मलिक साहब ये टीचर अंडरस्टैंड कुरान कोर्स सिंस 2006 से इन्होंने पाकिस्तान के अंदर लॉन्च किया है। ये चेयरमैन है अल्फला मंजिल ट्रस्ट इस्लामाबाद के। या हमने बीएस केमिकल इंजीनियरिंग की हुई है, सीईओ हैं इकबाल एंड कंपनी। पाकिस्तान के अंदर ये कोर्स लॉन्च करने वाले, कोर्स को वो करने वाले ये जनाब अरशद इकबाल मलिक साहब हैं, इन्हीं के सर सेरा जाता है ये। जी जरा काइंडली बताएंगे मेरी आवाज आ रही है, क्योंकि कुछ लोग चैट बॉक्स में लिख रहे हैं मेरी आवाज नहीं आ रही। जी सिस्टर्स उजमा और सिस्टर इफ्तारा, डॉक्टर इफ्तारा। जी डॉक्टर साहब आवाज आ रही मेरी? जी जरा जी आ रही है जी, चैट बॉक्स में लिखा जा रहा है जी सर आ रही है। चले जजाकल्ला जी। ये अल्फला मंजिल ट्रस्ट है, जो बाहर की ममालिक में दुनिया में रहते हैं तो उनको पता है जी कम्युनिटी सेंटर क्या होते हैं। वहां पे मसाजिद वगैरह नहीं होते, इस तरह के इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर होते हैं। आपको जो बिल्डिंग नजर आ रही है कंप्लीट इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर अल्फला मंजिल ट्रस्ट इस्लामाबाद में, गली नंबर 26 सेक्टर E11 4 इस्लामाबाद में है। यहाँ से आपको सर्टिफिकेट इश्यू होते हैं और यहाँ से सारा कुछ होता है जी। जी इनका विजन है कि दीन के हवाले से लोगों को इकट्ठा करना, फैमिलीज को, ना सिर्फ मर्द हजरात को बल्कि खवातीन बच्चे सब यहाँ पे जिंदगी के हर शुबा के, ताकि इस्लामिक उम्मा कुरान को समझने के लिए, अल्लाह का जिक्र के लिए क्या कुछ जरूरी है, अल्लाह के कलाम को समझने के लिए अल्फला मंजिल 24 आवर 7 डेज, मतलब कि हर टाइम हर वक्त, यानी माशी जिंदगी में दीन हमारे लिए रहनुमाई होता है। देखिए इस वक्त हमारे पास 9 बजने रात के, अभी भी आप लोग कोर्स सीख रहे हैं, तो इट मीन्स ये 24 आवर्स ये कोर्स चल रहे होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग भी कोर्स सीख रहे हैं, इसमें सबसे बड़ी एफर्ट्स आप लोगों की है। जी मैं अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा दूं। जी मेरा नाम मियाँ इजाज अहमद है, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान का स्टूडेंट हूँ, सर्टिफाइड कुरान टीचर्स हूँ। अल्फला मंजिल का सर्टिफाइड मैंने हासिल किया, मुझे मैं पढ़ा सकता हूँ। ये रावलपिंडी से इस्लामाबाद से आपके लिए कोर्स कंडक्ट हो रहा है। मैंने क्वालिफाइड अंडरस्टैंड कुरान लेवल्स हैं इसके, वो इंशाल्लाह आप आगे जाके देखें 1 2 3 4 5, ये सारे मैंने सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस से मैंने पास किया हुआ है। सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस क्या होता है ये भी इंशाल्लाह आज आपको बता देंगे। सबसे अच्छा सर्टिफिकेट व सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस होता है। जी स्टूडेंट हूँ मैं जी कुरान कोर्स लेवल 7 का, और बेसिक अंडरस्टैंड कुरान की तजवीज़ थोड़ी सी अंडरस्टैंड है। तो बाकी अगर कोई गलती होगी तो मैं आप जो एडवांस में माजरत चाहता हूँ। लॉन्च तसद्दुक चैरिटी ऑफ द सस्टेनेबल लिविंग, जो इंतहाई गरीब तबके में पिसे हुए लोग हैं उनको हम लोग एक तसद्दुक के नाम से चैरिटी हम चला रहे हैं। उसमें जो बिल्कुल लोअर लेवल पे होते हैं उनको हम कारोबार के लिए
کچھ نہ کچھ کاروبار کروا کر دیتے ہیں. یہ انشاءاللہ بالکل اینڈ میں آخری کلاس کے بعد آپ کو اس کا بھی انٹروڈکشن کروائیں گے. جی ارشد اقبال ملک صاحب میرے مینٹور ہیں، جناب کاشف سہیل ملک صاحب. ایکنالجمنٹ جناب ارشد اقبال ملک صاحب، ڈاکٹر کاشف سہیل ملک صاحب، جناب شداد اسلام صاحب، یہ میرے ٹیچرز ہیں. الفلاح منزل سٹاف جو آپ لوگوں کے ساتھ ہر دم آپ کے ساتھ رہے گا. آل ایکوٹیز اینڈ سیکورٹیز جو اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز ہیں، سرٹیفائڈ قرآن ٹیچرز، بردر اینڈ سسٹرز، آپ کو ریویژن بھی کروائیں گے، آپ کی ہیلپ بھی کریں گے. آپ کی ورک بک جیسے بھی کوئی مسئلے مسائل ہوں گے وہ ہمارے آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ کریں گے. سسٹر ہیں ہماری عظمہ شاہد، یہ انشاءاللہ آپ کو ریویژن بھی کروائیں گے، آپ کے مسئلے مسائل بھی ہوں گے. اور اس وقت ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئے ہیں ڈاکٹر عفت آرا. میں چاہوں گا کہ وہ انمیوٹ کر کے کوئی تھوڑی ہمارے ساتھ بات چیت کر لیں. جی ڈاکٹر صاحبہ آپ بیٹھی ہوئی ہیں. جی آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو کہ الحمدللہ آپ اللہ تعالیٰ کی کتاب یعنی قرآن پاک کو سیکھ رہے ہیں اور آپ نے یہ کورس جوائن کیا ہے. تو اور ہمارے بھائی اعجاز بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی طرح سے پڑھاتے ہیں. اور ایک تو کورس کی ڈیزائننگ آسان ہے، دوسرا ان کا بتانے کا طریقہ اتنا اچھا ہے کہ آپ کو کوئی مشکل ہی نہیں ہوگی اور بہت اچھی طرح سے آپ سیکھتے چلے جائیں گے انشاءاللہ. تو کیونکہ ایک تو قرآن کا کورس ہے اور دوسرا اچھا ٹیچر مل جانا تو یہ بڑی ہی خوش قسمتی کی بات ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ بہت جلد اسی طرح سے بہت شوق لگن سے آگے بڑھتے جائیں گے. آل دا جزاک اللہ بیسٹ. ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، جزاک اللہ. اب اس میں اسپیشلی اکنالج میں اپنی وائف اور بچوں کو کروں گا. ان کی کوشش، ان کی تگود کے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، انہی کے تعاون سے الحمدللہ تقریباً یہ سمجھ لیں کہ پورا ویک سے ہمارے کورسز چل رہے ہوتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں ہمیں یہ سارا مینیج کرنا ہوتا ہے. اور سب سے زیادہ سب سے بڑے وہ لوگ all who have helped in any way especially spreading this message، جس وساطت کے ساتھ یہ آپ کے ساتھ میسج پہنچا ہے ان کو اپنی دعاؤں میں، اور ہم انشاءاللہ اس کو اکنالج کرتے ہیں کہ جی انہوں نے آپ تک یہ میسج کنوے کیا اور الحمدللہ آج آپ یہاں پہ یہ کورس کر رہے ہیں. جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان تمام لوگوں کو جنہوں نے اس کورس کے انعقاد میں ہماری مدد کی، اور ان لوگوں کو بھی جنہوں نے اس کے بارے میں آپ کو اطلاع دی. اب میں یہاں پہ اسپیشلی اکنالج کرنا چاہتا ہوں جو ہمارے ساتھ یہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ الحمدللہ امریکہ سے ہیں، یو اے سے ہیں، سعودی عربیہ سے ہیں، آئرلینڈ سے ہیں، اسکاٹ سے ہیں، بحرین سے ہیں، اور بھی ڈفرینٹ ہو گئے. تو اگر میں بول رہا ہوں تو ایڈریس کر کے مجھے کوئی اگر کسی اور کنٹریز سے ہے. اب دیکھیں ہم لوگ تو پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی لاسٹ میں پچھلا کورس میرا فرائیڈے کو بھی ایک ہوتا ہے، تو اس کے اندر ہماری ایک سسٹر نے بتایا رات 11 بجے ہماری کلاس چل رہی تھی کہ جی میرا ٹائم یہاں پہ، ان کا ٹائم ہو رہا تھا اس وقت 1 بجے، 3 آورس کا ڈفرنٹ تھا. تو الحمدللہ باقی پاکستان کے ہر شہر سے یہاں پہ ہمارے ساتھ لوگ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. سب سے زیادہ اگر یہاں پہ ہیں تو وہ سٹی ہے بہاولپور. آئی ڈونٹ نو کہ وہاں پہ کون تھا یہ میسج کنوے کرنے والا. بہاولپور یونیورسٹیز، بہاولپور کالج کے اسسٹنٹ پروفیسرز، ڈاکٹرز، انجینئرز، ہمارے پروفیشنل میں اس میں بہت سارے لوگ ہیں وہاں سے. جو کالج کی پرنسپل ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں الحمدللہ. تو اسی طرح رحیم یار خان کراچی سندھ کے ڈفرینٹ وہاں سے لوگ ہمارے پاس ہیں، لاہور سے، اسلام آباد، راولپنڈی سے، فیصل آباد، سرگودا، کوئٹہ، پشاور. یہ وہ ہیں جو لوگ زیادہ ہیں، باقی تو الحمدللہ کافی شہروں سے ہیں. بہرحال میں ان سب کا جزائے خیر اللہ تعالیٰ جزائے خیر ان سب کو دے جنہوں نے اسپیشلی آپ تک یہ میسج کنوے کیا. اب آپ کا انٹروڈکشن، آپ اپنا فل نیم کے ساتھ یہاں پہ آئیں تاکہ ہم جب آپ کا نام لیں تو آپ کی آئیڈینٹی ہو. کسی موبائل نمبر کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ کائنڈلی آپ یہاں پہ کلاس اٹینڈ نہ کیجیے گا، کیونکہ ہمیں پھر پتہ نہیں چلتا میری بہن ہوں گی یا بھائی ہوں گے کون ہوں گے، پھر ہم آپ کا نام کس طریقے سے لے سکیں گے. تو کوشش کیجیے آپ اپنے نام کے ساتھ اگر آئیں تو ہمیں خوشی ہوگی. بہرحال گروپ میں آپ کے وہ چلتا رہے گا. مبارکباد آپ سب کو. آپ اللہ کی کتاب سیکھ رہے ہیں، کوئی عام کتاب نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھیے کہ آپ اللہ کی کتاب ہے. وہ کون سی ہے؟ وہ قرآن پاک ہے. آپ قرآن پاک کو سیکھ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ قرآن پاک ہے، اس کو آپ سیکھنے کے لیے اس ارادے سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ سب کو بہت بہت مبارک. اچھا اب کورس کے بارے میں بتا دوں. ڈیز
कोर्स डेज, टाइम एंड ड्यूरेशंस। 22 अप्रैल आज हमने कोर्स को अंदर स्टार्ट किया। एवरी मंडे एंड ट्यूसडे को हमारी क्लास हुआ करेगी। कोर्स हमारा 25 जुलाई को एंड हो जाएगा। इसमें 2 क्विजेज होंगे, एक मिड क्विज होता है, एक फाइनल क्विज होता है, वो 4 जून को और 25 जुलाई को। टाइम हमारा होगा जी 9 से 10। कोशिश कीजिए रेगुलर। इसी तरह ही आज की क्लास और कल की क्लास होगी। उसके बाद नेक्स्ट मंडे को अगर आप लोग चाहेंगे तो आपको एक रिवीजन का सेशन करवाया जाएगा, 20 मिनट या 15 मिनट का। 9 बजे आपकी क्लास होगी। 8:40 पे हमारी जो आप लोगों ने जिस तरह कोर्सेज किए हुए हैं, हमारी सिस्टर्स होंगी, एकेटवीज होंगे, वो आपको रिवीजन करवाएंगे अगर आप करना चाहेंगे। उसमें सिर्फ हम ग्रामर का पोर्शन करवाएंगे 10 से 15 मिनट, 20 मिनट के अंदर अंदर। अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो 8:40 पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। 9 बजे हमारी रेगुलर क्लास होगी। वो मैंडेटरी नहीं है, आप अगर लेना चाहें तो ले लीजिएगा, अदरवाइज ज़रूरी नहीं है। ये हमारा पूरा शेड्यूल, ये हमारा जो कोर्स है इसको हम कहते हैं QC1, कुरान कोर्स 1। बैच है इसका 641, 641 ये बैच नंबर है। ये कोशिश की याद रखिएगा, टीचर का नाम याद रखिएगा, आप आगे चल के आपको इसके बारे में सारा वो बताना चाहिए जी। ये पूरे का पूरा ये शेड्यूल है कि हमारी किस दिन क्लास होगी। 22 को आज हम इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं, प्लस आपको सैंपल लेसन पढ़ाएंगे। कल हमारा लेसन नंबर 1 होगा, फिर नेक्स्ट वीक में इसी तरह मंडे ट्यूसडे को लेसन नंबर 2 और 3 होगा, नेक्स्ट मंडे ट्यूसडे को 4 5। इस तरीके से इसको हम लेकर आगे चलेंगे। अच्छा, फॉर्मल रजिस्ट्रेशन आप लोगों ने मोस्टली लोगों ने करवा दिया है। जिन लोगों ने नहीं करवाई हम ग्रुप में शेयर करेंगे, उसको आप फिल कर लीजिएगा। उसमें 5 मिनट भी लगते हैं। नाम है, फादर नेम, स्पाउस नेम है, ईमेल एड्रेस है और इसी तरह थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है। वो इसलिए कि अगर आप सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं तो आप इसको फिल करना होगा। अच्छा, अब करने वाले काम क्या है, आपने क्या करना जी, होमवर्क, एक गूगल का होमवर्क आपको आएगा आपके व्हाट्सएप पर। उसको आपने सिंपल अपना नाम लिखना है और उसके अंदर ऑप्शन होंगे, एक सवाल होगा, 3 या 4 ऑप्शंस होंगी। उस ऑप्शन में से आपने टिक करना है और एंड में सबमिट। ये देखिए लिखा, ये है सबमिट का ऑप्शन। जब आप सबमिट करेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा। अच्छा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी, ये होमवर्क है, ठीक है जी। होमवर्क, होमवर्क होता है घर का काम। इसमें आपको PDF स्लाइड आएगी, ये वीडियो आपको सेंड कर दी जाएगी। इस तरह जो हमारी बुक्स हैं वो आगे आती है, मैं आपको दिखाता हूँ। बुक्स वगैरह आपको सेंड कर दी जाएगी। इसको पढ़ने के बाद आप इसको कोशिश कीजिएगा। इसके नंबर आपको कौन दोगे, उसका प्रोसीजर क्या होगा वो भी आपको बताते हैं। तो कोशिश कीजिए ज्यादा से ज्यादा नंबर लीजिए। हम दुनिया के इम्तिहानों में तो हम पूरी कोशिश करते हैं कि हमारा A ग्रेड आ जाए, फलां जाए। इसमें ये कुरान सीखने के अंदर भी आप थोड़ी सी स्ट्रगल कीजिएगा जी। अब मार्क्स की जो बात है, सर्टिफिकेट आपको कौन कौन सा किस तरीके से मिलेगा, जो मैंने अभी होमवर्क की बात की है उसके 15% नंबर होंगे। 30 नंबर का हर वो चलेगा। उसमें से जब टोटल होंगे तो उसकी टोटल वेटेज 15% होगी। वर्क बुक है, इसकी एक वर्क बुक करनी होती है। ये बुक्स में आपको सारी अभी दिखा देता हूँ, आगे आएंगी तो। ये एक वर्क बुक है, ठीक है जी। ये खाली इसमें लिखा होता है, जिस तरह बच्चों के आपने देखे होंगे बुक्स, इसके अंदर आपने फिल करनी होती है। सवाल लिखे होते हैं, आपने जवाब लिखने। या आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, या आपने थोड़ा सा इसके अंदर लिखना है। ये बुक्स कोशिश करें परचेज करने, वरना आपको ये प्रोवाइड की जाएगी सॉफ्ट फॉर्म में। आप इसका प्रिंट ले लें। अगर आप प्रिंट भी नहीं ले सकते तो आप एक सिंपल कॉपी पे ये लिख लें ब्लू पेन से, और ब्लैक से आप उनके आंसर दे दें, या इसको ब्लैक से लिखते हैं और ब्लू से आप उसके आंसर दे दें। ये वर्कबुक के 15% नंबर होंगे और होमवर्क के होंगे। इस तरह हम आपसे दरमियान में जाकर एक मिड क्विज लेंगे। जब हाफ हमारा हो जाएगा उसकी 30% वेटेज होगी। फिर एंड में हम फाइनल क्विज आपसे लेंगे, उसकी होगी 40%। जब आप ओवरऑल नंबर 90% एंड अबव लेंगे तो आपको डिस्टिंक्शन यानी कि एक्सीलेंस सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, सबसे अच्छा सर्टिफिकेट। उसके बाद कहते हैं मेरिट का सर्टिफिकेट, वो आप मिलता है 72-29 में। जो कंप्लीशन सर्टिफिकेट लेना चाह रहे हैं उसकी आपकी अटेंडेंस मार्क होगी। आप अगर अटेंडेंस क्लास ले रहे हैं तो आपको तब भी सर्टिफिकेट मिल जाएगा, लेकिन आप नेक्स्ट कोर्सेज में उसमें नहीं जा सकते। अगर आप पहले 2 उसमें से करते हैं तो आप नेक्स्ट कोर्स में जाएंगे। ये ऐसे जैसे 9th-10th के आपने पास करना है तो आप इंटर में जाएंगे। तो कोशिश कीजिए, इसको कीजिए। जो नहीं करना चाहते, को मेरी बहनें ऐसी हैं जो नहीं कर सकते, जो मेरे ब्रदर्स ऐसे हैं जो इसको नहीं कर सकते, तो कोई वो ज़रूरी नहीं है। आप इसको सुन लें, तब इंशाल्लाह आप काफ़ी हद तक सीख जाएंगे।
इस तरह हम कहते हैं पार्टिसिपेट का जो अटेंडेंस 50% से कम होती है तो उसको हम क्या करते हैं, पार्टिसिपेट का सर्टिफिकेट। ये एक्सीलेंट सर्टिफिकेट है जी, सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस। ये अल्फला मंजिल ट्रस्ट उसके एकेडमी जो है उसका पे सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। यहाँ पे आपके नंबर्स वेटेज वगैरह आएगी और नीचे अल्फला मंजिल ट्रस्ट के जो चेयरमैन उनके सिग्नेचर होंगे और मेरे नाम होगा और उसके मेरे सिग्नेचर होंगे, आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अब कोर्स के मटेरियल की बात कर लेते हैं जी। इसकी 2 बुक्स हैं, जो लेना चाहते हैं लें, नहीं लेना तो हम इसको सॉफ्ट फॉर्म में बदलेंगे। ये है जी हमारे पास टेक्स्ट बुक, ये एक तरफ दी रही है टेक्स्ट बुक है। इसके अंदर सारे का सारा जितना भी है बड़ा कलरफुल किस्म के, देखें आपको नजर आ रहा है कलरफुल, सारी की सारी है बुक कलरफुल है। अगर आप इसको पढ़ना चाह रहे हैं, देखना चाह रहे हैं, वरना हम आपको सॉफ्ट फॉर्म में आपके साथ शेयर कर देंगे। दूसरी मैंने ये वर्क बुक की बात की थी, ये वर्क बुक ये सामने आपको नजर भी आ रही है, एक बुक है और एक वर्क बुक है। ठीक है जी, ये अगर आप लेना चाहेंगे तो अल्फला मंजिल ट्रस्ट के एड्रेस पर आप करेंगे तो वो आपको ये भिजवा देंगे। उसको कुछ पेमेंट्स हैं वो आपको बताएं। दूसरा एक विकेबलरी कार्ड है, जितना कोर्स आप पढ़ेंगे इस कार्ड पे, ये देखिए ये कार्ड, इसको कोशिश करें फोल्ड करें और अपने पॉकेट के अंदर रखें, इसको आप पढ़ते रहें। तो इससे क्या होगा, आपकी विकेबलरी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और ये चीज़ें हैं जी, ये मोहम्मद हुसैन साहब हैं, ये उनका नंबर लिखा हुआ है अल्फला मंजिल ट्रस्ट पे, इनसे आप कॉन्टेक्ट करेंगे तो ये आपके घर पे कोरियर के जरिए कोरियर आपको ये भिजवा देंगे। तीसरी बात आ जाती है, एक तालीमुल कुरान पारा है, ये अगर कोई लेना चाहता है तो ले ले, फिलहाल इसकी जरूरत नहीं है। ये 200 इसकी प्राइस है, इसमें हर एक उसका वर्ड का तर्जमा लिखा होता है। ये वैसे नेक्स्ट लेवल पे जब हम कुरान पाक स्टार्ट करते हैं, अलिफ लाम मीम ये स्टार्ट करते हैं, तब इसकी वैसे जरूरत पड़ती है। फिलहाल मेरा ख्याल है इसकी अभी आपको जरूरत नहीं है। ठीक हो गया, ये तो हो गया मटेरियल। अब ये जो कोर्स है इसका अंदाज़े तालीम अरबी कवायद को जदीद लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आपको इसमें कराया जाए। कुरान मजीद में अक्सर आने अल्फाज की तादाद आपको बताई जाएगी, पढ़ाने के जदीद अंदाज यानी इशारों के जरिए, नई जबानों का सीखने के नए और जदीद अंदाज, दिमाग की सलाहियत को हमने इस्तेमाल करना है, खुद को बेहतर करना है। बेशुमार कुतब के जरिए हमने इसको ये कोर्स को डिज़ाइन किया है, NLP है। अब एक मैं यहाँ पे सबसे जरूरी बात अहम वजाहत करना चाहता हूँ, वो ये कि मैं कोई मौलवी नहीं हूँ, मैं कोई उलमा नहीं हूँ, मेरी कोई ऐसी मैंने वो नहीं किया हुआ कि मैं कि मुझे आप मौलवी का टाइटल दें। वो बहुत से मौलाना साहब हैं, सब हैं, अल्लाह ताला उन्हीं को दे। मेरी पोजीशन ये है कि मैंने आप ही की तरह जिस तरह आज सीख रहे हैं, मैंने भी इसी तरीके से सीखा, मैंने इसको सीखा है, मैंने इसकी ट्रेनिंग्स ली हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेवल 7 कर रहा हूँ। और फिर इसके बाद मैंने इसकी ट्रेनिंग्स ली हैं कि मैंने पढ़ाना है कैसे। अल्फला मंजिल ट्रस्ट ने मुझे अलाउ किया पढ़ाने के लिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 2-2.5 साल से मैं कोर्सेज करवा रहा हूँ। अभी आप लेवल 1 पे हैं, आगे चलेंगे तो फिर आपको आगे के मजीद पता चलता जाएगा। तो मुझे आप भाई कह सकते हैं, ज्यादा करें सर कह लें, मेरा नाम ले लें, मुझे कोई किसी किस्म का इशू नहीं होगा। लेकिन किसी किस्म का टाइटल ना दीजिएगा, मौलवी ना कहिएगा, कोई ऐसी बात ना कीजिएगा, ना मैं इस काबिल हूँ। मैं आपका भाई हूँ, ज्यादा करना है तो आप मुझे सर कह लें, वरना मेरे नाम से आप पुकारेंगे तो मुझे खुशी होगी जी। अब कुरान मजीद को समझना क्यों जरूरी है, अब यहाँ पे एक मिसाल हम ले लेते हैं। दिन के अगर आपको कोई 6 लेक्चर्स आपको डिलीवर किए जाते हैं, हमारा सफर क्या है जी, हमने मुस्लिम भाई चांद से मुस्लिम भाई चॉइस की तरफ जाना है। अब मैं यहाँ पे एक एग्जांपल कोड किया करता हूँ। आप जर्मन लैंग्वेज के अंदर आप जाते हैं, 6 लेक्चर दिन में लेते हैं, 6 लेक्चर आप दिन में जाकर लेते हैं। जब आप 6 लेक्चर लेते हैं जर्मन में, आपको जर्मन तो आती ही नहीं है, मुझे आप बताएं, आप रेगुलर रोजाना 6 लेक्चर ले रहे हैं, उसके बाद आपका एग्जाम आता है, आप एग्जाम देते हैं, क्या आप पास हो जाएंगे? चैट बॉक्स में लिखिए यस और नो ओनली, बस वाई लिख दे और एन लिख दें, अगर ज्यादा नहीं लिख सकते। क्या आप पास हो जाएंगे जर्मन लैंग्वेज के अंदर? नो सर। ठीक है जी, कोई एक तो यस कर दे। चले जज़ाकल्लाह, बस ठीक है, चैट बॉक्स में रुक दें। नहीं पास कर सकते, रीजन उसकी यह है कि हमें पता ही नहीं है कि हम क्या पढ़ रहे हैं, क्या सीख रहे हैं। तो यहां पे देखें, बात करते हैं हम 6 कुरान पाक की। नमाज हम 5 वक्त कुरान पाक मतलब पढ़ने जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं। 3 नमाजें ऐसी हैं
جس کی 2 رکعت میں قاری صاحب جو مسجد کے ہیں وہ بلند آواز میں قرات کرتے ہیں. فجر میں 2، یہ مغرب کی ہے 3 رکعت و 3 رکعت 2 میں، عشاء میں 2 میں، ہم یہ 6 لیکچر لیتے ہیں. مولانا صاحب کیا پڑھتے ہیں، قاری صاحب کیا پڑھتے ہیں، ہمیں بالکل سمجھ نہیں آتی. تو ہم کس طرح کہیں گے جی ہم آگے جا کے اس میں کامیاب ہو جائیں گے؟ تو میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے، ہم آپ کو نماز کا ترجمہ سکھا رہے ہیں، تو نماز کے ترجمے کے بعد الحمدللہ جب آپ یہ کورس کمپلیٹ کر لیں گے، یہ قرآن پاک کی انشاءاللہ ہر لائن کے اندر آپ کو آدھے سے زیادہ الفاظ آتے ہوں گے، تقریباً 6 الفاظ کے قریب آپ کو الحمدللہ آنا شروع ہو جائیں گے. یہ کیسے ہوگا یہ انشاءاللہ ابھی بھی بتا دیتے ہیں، اور اینڈ میں جا کر انشاءاللہ آپ خود کہیں گے جی اب اس کو آپ نے یہ سفر سٹارٹ کر دیا. اب ہم نے یہ سفر سٹارٹ کر دیا، ہم نے چانس، ہم پیدا ہوئے، ہمارے کان میں اذان کی آواز دی گئی اور ہم مسلمان تھے. ہم نے اس کو چوائس کی طرف چلنا ہے. جب آپ اس کو اس راستے پہ چلیں گے، اس ٹریک پہ چلیں گے، تو سب سے بڑا آپ کا دشمن آپ کے پاس آئے گا. وہ آپ کو کہے گا کس راستے پہ جا رہے بھائی، کیا کر رہے ہو، یہ آپ کا راستہ نہیں ہے، اس راستے پہ نہ چلو. وہ ہے آپ کا دشمن شیطان، اس کو آپ نے پہچاننا ہے. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں جب آپ یہ سفر سٹارٹ کریں گے، منڈے ٹیوزڈے کو رات 9 بجے آپ کو کوئی نہ کوئی کام یاد آئے گا، آپ کو کلاس سے وہ دور کرے گا. منڈے ٹیوزڈے کی اس کلاس میں جب آپ ہوم ورک کرنا بیٹھیں گے، جب پڑھنے بیٹھیں گے، وہ کہے گا یہ آپ کا بس کا کام نہیں ہے، کدھر جا رہے ہو. لیکن قرآن پاک کی ایک آیت میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا کہ قرآن سیکھنا مشکل نہیں ہے. یہ میں نہیں کہتا، یہ قرآن پاک کہتا ہے، اللہ کہتا ہے. تو آپ نے اس دشمن کو پہچاننا ہے، اس سے بچنا ہے. وہ کس طرح بچیں گے وہ بھی آج کے انشاءاللہ اس لیسن میں ہم آپ کو بتائیں گے. جی الحمدللہ. جی اب ہم بات کرتے ہیں جی قرآن پاک کی، قرآن کا تعارف. چیٹ باکس میں مجھے بتائیے گا قرآن کا موضوع کیا ہے، قرآن کا موضوع کیا ہے. چیٹ باکس میں ذرا کائنڈلی لکھیں، مجھے پتا چلے کہ آپ جاگ رہے ہیں، کہیں سو تو نہیں رہے. اینی the name is جی ٹھیک ہے، ذرا چیٹ باکس میں جلدی سے لکھیے the name is ابلیس. بار بار ریڈ کرنے والی بک، حافظ صاحب کہہ رہے ہیں جی. حفصہ طاہر، قرآن کی حفاظت، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اچھا ٹھیک ہے، یہ اللہ پاک کی کتاب ہے، ٹھیک ہے. ہدایت، ٹھیک ہے. حفظ کرنا، ٹھیک ہے. ایک لفظ بھی نہیں بدلا، بالکل ٹھیک ہے جی. جی اچھا، ہم کیا کرتے ہیں جی، اس میں سے فتوے نکالتے ہیں کہ فلاں بات کا فتویٰ دیکھ لیتے ہیں، فلاں چیز دیکھ لیتے ہیں. بہت سے لوگ اس کو بھی دیتے ہیں. چلیں جزاک اللہ جی، جزاک اللہ، ماشاء اللہ. بس ٹھیک ہے، اب تھوڑی دیر کے لیے رکیں. قرآن کا موضوع ہے انسان میں تبدیلی. کیا موضوع ہے جی؟ انسان میں تبدیلی. اگر اس کو پڑھنے کے بعد انسان میں تبدیلی آنی چاہیے، یہ اس کا موضوع ہے. وہ کیسے آئے گی؟ جب آپ اس کو سمجھیں گے، جب آپ اس پہ عمل کریں گے، جب آپ اس پہ تدبر کریں گے، تب آپ کو تبدیلی آپ میں آئے گی، اور انشاءاللہ آئے گی. اس میں اہم ہدایات، آپ کے سوالات کا جواب. اس کے 5 طریقے ہوں گے. انٹریکشن تھرو چیٹ باکس، جو میری بہن کہہ رہی تھی، آپ چیٹ باکس کے تھرو کریں. فار کویسچن ڈیورنگ سیشن ریز ہینڈ کر لیں. ہم انشاءاللہ کوشش یہ کریں گے کہ ہم ٹائم باؤنڈیڈ ہیں، 1 گھنٹے کے اندر ہم نے آپ کو کلاس پڑھانی ہے. جب ہم کلاس کو فنش کر لیں گے تو انشاءاللہ میں موجود ہوں گا آپ کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے. ٹھیک ہے جی، لائیو کویشچن اینڈ میں ہی ہوں گے. اچھا دوسری بات، یہ لیکچر نہیں ہے، کوئی تفسیر کا کورس نہیں ہے، تجوید کا کورس نہیں ہے، ناظرہ کا کورس نہیں، کسی فقہ کا کورس نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا، کسی بھی فقہ کا کورس نہیں ہے. لوگ سوال کرتے ہیں جی کس فقہ سے، میں جواب یہ دیتا ہوتا ہوں کہ ہر فقہ سے. ہم نے قرآن کا ترجمہ سیکھنا ہے، ہم قرآن کا ورڈ بائی ورڈ ترجمہ سیکھیں گے، کسی فقہ کے بغیر. اچھا اب یہاں پہ تھوڑا سا اور یہ ہے کہ کچھ لوگ ایڈوانس ہیں،
مثلا یہاں پہ لوگ جو میرے پاس اس وقت کلاس میں موجود ہیں پی ایچ ڈی لیول پہ ہیں، کافی لوگ ہیں، لیکچرار ہیں، اسلامیات کے اندر انہوں نے ماسٹر کیا ہوا، اسلامیات میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے، اسلامک اسٹڈیز میں انہوں نے بہت کچھ پڑھا ہوا ہے. تو وہ لوگ کیا ہیں جی، وہ ایڈوانس کے سوال کر رہے ہوتے ہیں. یہ ہمارا ابتدائی لیول کا کورس ہے، تو وہ میرے ساتھ پرسنل میں کر لیں. تو میں آپ کو کہوں گا اگر کوئی یہاں پہ کوئی سوال ایسا آئے گا کہ جو مجھے نہیں معلوم ہوگا تو میں اس کو بتاؤں گا کہ میں انشاءاللہ بعد میں آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا. کوئی ہائی لیول کا کویشچن ہوگا اس کو میں یہ اشارہ کر دوں گا 1-to-1 میرے ساتھ 1-to-1 چیٹ میں پوچھ لیں. کیونکہ پھر لوگ یہاں پہ ہوتے ہیں جی اچھا یہ پتہ نہیں کیا پوچھا جا رہا ہے، ہمیں کیوں نہیں آتا. تو یہ اس طرح کی کوشش کریں گے کہ اس کو ہم اگر کوئی اگلے لیول کا کورس ہوگا، ہیوی کورس ہوگا، اگلے لیول پہ کوئی کورس پوچھا جائے گا تو انشاءاللہ ہم اس کو کہیں گے کہ بعد میں یہ آئے گا. تو اس طریقے سے انشاءاللہ اس کو لے کر چلیں گے. باقی تجوید کا کورس فیمیلز کے لیے وہ 4 مئی ہفتے والے دن رات 8 بجے انشاءاللہ سٹارٹ ہوگا. آپ کے اس کے اندر اس کا فلائر شیئر کر دیا جائے گا، رجسٹریشن دی جائے گی. وہ فیمیلز کا ہوگا اور 11 مئی دن 12 بجے اس میں میل فیمیل دونوں کلاس اٹینڈ کر سکتے ہیں. کوشش کیجئے کہ موبائل بند رکھیے، دوسروں کو دعوت دیجیے گا اس کی. جی اب میرا ایک یہاں سوال ہے آپ لوگوں سے کہ آپ اس وقت کس موڈ میں ہیں، اسٹوڈنٹ موڈ اور ٹیچر موڈ؟ چیٹ باکس میں لکھنا ہے آپ نے. آپ اسٹوڈنٹ موڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا ٹیچر موڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی اسٹوڈنٹ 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 بڑی اسپیڈ سے آ رہے ہیں جی. شیخ صاحب اسٹوڈنٹ، ہادیہ اسٹوڈنٹ، ریشا ارشد سمرین اسٹوڈنٹ. ٹھیک ہے آپ ضرور سیکھیں، لیکن میں کہوں گا آپ اس کو بوتھ یار کہہ رہی اس کو آپ ٹیچر موڈ میں کنورٹ. جو کچھ آپ سیکھیں گے دوسروں کو سکھانا ہے آپ نے. آج سے ہی کوشش کیجئے کہ میں نے یہ سیکھا ہے وہ لوگوں کو بتائیے تو آپ ٹیچر میں بن جائیں گے. ٹھیک ہے، وہ کس طریقے سے ہوگا وہ بھی آپ انشاءاللہ ہر اس کے اندر بتائیں گے. تو کوشش کیجئے جو کچھ آپ سیکھیں دوسروں کو سکھلائیے، اپنے بچوں کو، اپنے پیرنٹس کو، آپ کے ساتھ جو دوست ہیں، جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں ان کے اس بارے میں بتائیے. جی اب ہم آ جاتے ہیں کورس کے انٹروڈکشن، کورس کے تعارف کی طرف. قرآن مجید سمجھنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ اس سے کہیں نہیں آپ کو ملے گا. اشاروں کی مدد سے قرآن کے 50% الفاظ صرف 20 گھنٹوں میں، 20 کلاسوں کے اندر. تیسرا جی کل ہمارے 20 اسباق ہوں گے جو انشاءاللہ 20 کلاسوں میں پڑھا دیے جائیں گے. تو تقریباً 10 ہمارے ویک بنتے ہیں، 2 ایگزام کے بیچ میں آ جاتے ہیں، ہم ریویژن وغیرہ کروائیں گے. 10+2 اگر کوئی بیچ میں چھٹی نہیں آتی تو انشاءاللہ یہ 2.5 ماہ کے اندر اندر فنش ہو جاتا ہے. اب ہم اس کا فرق کو دیکھ لیتے ہیں. اب ذرا توجہ کے ساتھ سنیے گا. اس کی ہم ابتدا نماز کے کورس سے کیوں کرتے ہیں، نماز سے کیوں کرتے ہیں، نماز سے شروع کیوں، اور چیز کیوں نہیں. اس لیے بس آج سے کوشش کیجئے کہ ہر وہ چیز جو آپ کو عربی میں آتی ہے اس کا ایک ایک لفظ سمجھنے کی ہم نے کوشش کرنی ہے. ہر مسلمان مرد، عورت، بوڑھے، جوان، یہاں تک کہ بچوں کے لیے بھی مناسب ہے. ہم نے فرق نمبر 2 دیکھنا ہے کہ ہم نے سننے پڑھنے پر زیادہ توجہ. اس سے کیا ہوگا، دماغ پر بوجھ کم پڑے گا. ٹھیک ہے جی، ہم نے سننا ہے اور پڑھنا ہے. جب آپ بولنا لکھنا اس کے اندر کم ہے، بہرحال ہماری تھوڑی سی ورک بک ہے. جی اب تیسرا فرق ہے الفاظ معنی پر زیادہ توجہ، الفاظ معنی پر زیادہ زور. فطری اور آسان جیسے بچے سیکھتے ہیں. بچوں کو کوئی گرامر سکھاتے ہیں، بچوں کو کہتے ہیں جی کہ آپ نے کہنا جی کھانا کھانا ہے یا کچھ چیز ایسی بتائی جاتی ہے، وہ بچہ خود سیکھ رہا ہوتا ہے. دنیا کی اگر مشکل ترین لینگویج ہے تو وہ اردو ہے. ٹھیک ہے جی، اس کے اندر ایسے ایسے ورڈ ہیں بالکل ملتے جلتے ہیں. ہم کوئی زیر زبر نہیں لکھتے، ہمیں پتا ہوتا ہے یہ اس ہے یا اس ہے. کیا کیا بھی ویسے ہی ہے، کیا بھی ویسے ہے. ہمیں پتا ہے کیا اور کیا. جب کسی کو آپ سکھائیں گے کیا کیا کیسے ہوتا ہے تو کہے گا یار یہ تو دونوں ایک طرح ہی لکھا ہوتا ہے. اگر کوئی مشکل لینگویج ہے تو وہ اردو ہے. تو ہم آپ کو انشاءاللہ فطری طریقے سے جیسے بچے سیکھ رہے ہوتے ہیں، شروع میں ہم قواعد یعنی کہ گرامر پر بہت کم زور دیں گے، بہت کم زور دیں گے. بکس کے بارے میں آپ کو انشاءاللہ بتاتے ہیں جی، چیٹ باکس میں لکھا جا رہا ہے تو آپ کو بتاتے ہیں انشاءاللہ بکس کہاں سے ملے گی، کیسے ملے گی.
ہم قواعد پر زور نہیں دیں گے، ورنہ لوگ کیا جی ڈر بیٹھ جاتا ہے. جیسے میں ایک ورڈ ہے یومنون، اب یومنون کا میننگز جو ہے نا وہ تو بہت آسان ہوگا. اگر آپ اس کو میں گرامیٹیکلی بتاؤں کہ یہ تو غائب ہے، جمع ہے، مذکر ہے، محموز ہے، باب افعال سے ہے، باب مضارع ہے، یہ اتنے چیزیں میں آپ کو سکھانا شروع کر دوں جو کہ مومنین کی یہ میں ہے، تو کیا ہوگا؟ لوگ تو ڈر جائیں گے، لوگ ڈر جائیں گے کہ یہ کیا ہے. اس لیے ہم آپ کو اس طریقے سے نہیں سکھائیں گے، ہمیں اشارہ بتائیں گے، اس کے اندر یہ سارے کے سارے انشاءاللہ اشارے آ جائیں گے. اب اس کورس کی امتیازی خصوصیت کیا ہے؟ سب سے زیادہ بہترین طریقہ اس کورس میں ہم کس سے شروع کریں گے؟ انشاءاللہ سورہ فاتحہ سے. نمازوں میں روزانہ تقریباً 32 بار عربی میں اللہ سے بات کرتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتا ہم کیا بات کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، جب آپ یہ سیکھیں گے اور پھر آپ جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو جواب دیتے ہیں. ابھی 2-3 لیکچر میں جب ہماری سورہ فاتحہ کمپلیٹ ہوگی وہاں پہ آپ کو بتائیں گے کیسا زبردست آغاز اور مقصد بھی ساتھ ساتھ انشاءاللہ حاصل ہوگا. سب سے زیادہ اور بہترین طریقہ کیا جی؟ ہم روز 5 نمازوں کے لیے تقریباً 1 گھنٹہ گزارتے ہیں نمازوں میں. کیوں نہ ہم اسی عربی زبان کو سیکھنا اسی سے سٹارٹ کریں؟ کہ یہ بہت ہی مؤثر طریقہ ہے، ہر مسلمان مرد، عورت، بوڑھے، جوان اور بچوں کے لیے مفید. قرآن سمجھنے کے لیے اب کیا کیا ضروری ہے؟ پہلے ہم الفاظ کو لیتے ہیں. حافظی مدنی مصحف جو قرآن حفظ کرنے کے لیے عام طور پہ استعمال ہوتا ہے، یہ ہے جی حافظی مدنی مصحف. آپ کو نظر آ رہا ہے؟ یہ میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں. یہ ہے جی حافظی مدنی مصحف. جی حافظ صاحب. جی حافظ صاحب، کوئی بتائے گا مجھے حافظی مدنی مصحف، اس کو حافظ وہ کیوں کہتے ہیں؟ اس کو چیٹ باکس میں اگر کسی کو آئیڈیا ہے، ورنہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس کو حافظی مدنی مصحف کیوں کہا جاتا ہے. کسی بھائی کو؟ جی آئی ہیو نو آئیڈیا. جی کسی کو آئیڈیا ہو؟ یہ حافظی مدنی حفظ کرنے کے لیے. جی جی بتائیں گے، پریشان نہ ہو، نو آئیڈیا. جی اظہر صاحب کہہ رہے ہیں 16 لائن، نو آئیڈیا. جی 15 لائن ہوتی ہیں، 16 نہیں ہوتی. ٹھیک ہے جی، اب میں آپ کو اس کو کھول کے دکھاتا ہوں. یہ ٹھیک ہے، اب میں اس کو کھلا ہوا آپ کو آگے دکھا دیتا ہوں. یہ ہے جی اس کی جو آیت ہے وہ ہر صفحے کے اینڈ پہ آیت آتی ہے، یعنی کہ بات کمپلیٹ ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس کی لائنیں کتنی ہوتی ہیں؟ 15 لائنز آ رہی ہوتی ہیں. جو حافظ صاحب ہوتے ہیں وہاں پہ ہر لائن میں دیکھیں آیت ختم ہو رہی ہوتی ہے، تو اس سے یاد کرنے میں آسانی ہوتی ہے. بات کیونکہ کمپلیٹ ہوتی ہے اگلے صفحے پہ نہیں جاتی، اس لیے اس کو پیج پہ کمپلیٹ بات آ جاتی ہے ہر پیج پہ. ٹھیک ہے جی، اب اسی کی ہم بات کرتے ہیں. ابھی کسی نے لکھا تھا 16، یہ دیکھیں یہ 50% جب آپ کمپلیٹ کریں گے کورس، یہ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں ان میں سے 1 یا 2 3 الفاظ سے زیادہ آپ کو ایسے ہوں گے جو نہیں آ رہے ہوں گے، باقی سب آپ کو آ رہے ہوں گے. سب انشاءاللہ آپ کو الفاظ کا پتہ چل رہا ہوگا. ٹھیک ہے جی، حافظی مدنی مصحف کے بارے میں جو حفظ کرنے کے لیے عام طور پہ استعمال ہوتا ہے، اس کے صفحات کتنے ہیں جی؟ 600. اب ذرا چیٹ باکس میں آپ نے لکھنا ہے، چیٹ باکس کو اپنا ایکٹیو کریں. صفحات کتنے ہیں؟ 600. ٹھیک ہے جی، اس میں سطور جسے کہتے ہیں، سطریں جسے کہتے ہیں، وہ ہوتی ہیں 15. کتنی ہوتی ہیں جی؟ تقریباً 15. ٹھیک ہے جی 15. اور ہر جو سطر ہے اس کے اندر الفاظ ہوتے ہیں 9. کتنے الفاظ ہوتے ہیں؟ تقریباً 9، 8، 9. ٹھیک ہے جی 9 الفاظ. اب کائنڈلی مجھے کوئی چیٹ باکس میں بتائے تقریباً، یہ تقریباً کی ہم بات اس لیے کریں گے تو یہ تقریباً ہی ہے. ٹھیک ہے جی، تو پیج صفحے پر کتنی لائنیں ہوگی؟ 15. تقریباً کتنے ورڈ آگے؟ 9. تو ایک پیج پہ کتنے وہ آ جائیں گے، ورڈ آئیں گے؟
यार फॉर सिस्टर्स, बिल्कुल ठीक है ब्रदर। एक पेज की बात की है मैंने, पूरे कुरान की बात नहीं। एक सफ़ा, एक पेज, एक सफ़ा जो है उसके ऊपर कितने अल्फाज आ जाएंगे? 15 लाइनें हैं, 9 अल्फाज है, तो कितने होंगे? 135। मैंने कहा है कुछ में 9 अल्फाज बड़े होते हैं तो 8 भी हो सकते हैं, तो ये हम इसको राउंड कर लेते हैं 130। कितने हैं जी? 130। ठीक हो गया, 130। अब अगर किसी का मैथ अच्छा है मुझे बताएं, एक पेज पर कितने अल्फाज आ गए? 130। 600 पेजेस हैं, तो पूरे कुरान पाक में अल्फाज कितने हो गए? 600 पेजेस, एक पेज पे 130 अल्फाज। ये जी माशाल्लाह, तो बड़े लोगों ने लिख दिया जी 78,000। बिल्कुल ठीक है जी, देखें 160, 600 को 130 से मल्टीप्लाई करें तो तकरीबन 78,000 अल्फाज कुरान पाक के। अब हमने क्या सीखना है? 78,000 अल्फाज को सीखना है। कितने अल्फाज को सीखना है? 78,000 अल्फाज को हमने सीखना है। कुल अल्फाज कितने हो गए? 78,000। अब कोई मुझे बताए, क्या ये कोई आसान है 78,000 अल्फाज सीखना? सीखेंगे इंशाल्लाह, वो तो है, लेकिन आसान है? नहीं। ठीक है, नहीं आसान नहीं है, ठीक है। चलें हम इसको आसान करते हैं, कैसे? अब असल अल्फाज जो है ना, तकरार के बगैर तकरीबन 17,000 है। कितने हैं जी? 17,000 है। जब आप इल्म सर्फ के कवायद सीखने के बाद ये 4500 अल्फाज रह जाएंगे। कितने अल्फाज रह जाएंगे? 4500। अब तो थोड़ा आसान हो गए हैं ना। ठीक है जी, जब आप मादे यानी कि रूट्स लेटर को पढ़ेंगे तो फिर 1850 अल्फाज। अब और आसान हो गया। औसतन एक मादा दो तीन मुख्तलिफ सूरतों में आता है। कैसे? ये देखिए जरा, मसलन आइन, लाम, मीम, इनके साथ बनने वाला अल्फाज है आलिमा, अल्लमा, तअल्लमा, तालीम, आलिम, अलीम, अल्लमा। तो जब ये आप अल्फाज सीख लेंगे सारे, तो तकरीबन 1,850 अल्फाज रह जाएंगे। ठीक है जी, बहरहाल हम कहते हैं जी इल्म सर्फ सीखने के बाद 4500 अल्फाज इंशाल्लाह हम सीखेंगे। ये बहुत आसान तरीके से इंशाल्लाह सिखाएंगे। अब सीखने में आसान, ये कौन कहता है? ठीक है जी, ये मैं नहीं कहता है, ये कुरान आपको कह रहा है। ठीक है जी, कुरान कहता है, अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर फरमा रहे हैं, बला कद यस्सरनल कुरान अल जिक्र। सूरह कलम के अंदर ये 4 मरतबा अल्लाह ताला ने फरमाया। एक दफा नहीं, दो दफा नहीं, तीन दफा नहीं, कितनी दफा का है? 4 दफा का है कि ये आसान है, आसान है, आसान है। अगर हम ये कहें कि ये तो मुश्किल है, ये तो हम सीख ही नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है, तो ये कहना कुरान मुश्किल है, शैतानी वसवसा है। ठीक है, अल्लाह ताला जब कुरान पाक के अंदर खुद कह रहे हैं वला कद यस्सरनल कुरान जिक्र, तो हम ये कहें तो ये हमारी नकली है, शैतान हमें वो करता है। तो ऐसा हरगिज हरगिज नहीं करना, ऐसा हरगिज हरगिज नहीं सोचना, और ना ऐसा कहेंगे। हम अगर ऐसा कहेंगे तो क्या होंगे? जुटलाने वाले, अस्तगफिरुल्लाह। हम कुरान को जुटला सकते हैं? नहीं जुटला सकते। तो फिर हम ये कहेंगे कि हमें मौका नहीं मिला, हम नहीं सीख सके। कुरान पाक तो बहुत आसान है। ठीक है, तो आइंदा ये वर्ड कोई कभी भी ना कहे। ठीक है, अब हम आते हैं जिसके मकासद की तरफ। कोर्स के मकासद क्या है? सबसे पहला, कुरान समझना आसान होगा। इस कोर्स के अंदर हम 50% से ज्यादा अल्फाज सीखेंगे। आप कुरान उठाएंगे, एक लाइन के अंदर आपको आधे से ज्यादा इंशाल्लाह तर्जुमा आ रहा होगा। दूसरा इसका मकसद है जी, नमाज आपको समझ में आ जाएगी। जब आपको नमाज समझ में आएगी तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला से डायरेक्ट आपका ताल्लुक होगा। फिर क्या हो जाएगी? नमाज जो आपकी मसर हो जाएगी, खुशू खुशू होगा, आपको शौक पैदा होगा। फिर कुरान के साथ आपका तल्लक बन जाएगा, जिंदगी में कुरान का लाने का तरीका आपको आ जाएगा। और पांचवा, नेक अमाल, आला अखलाक की तरबियत। और छठा, वो बोनस, अरबी के बोलचाल। अरबी में इंशाल्लाह आप बोलचाल सीखेंगे, 100 के करीब इंशाल्लाह आप अल्फाज सीख जाएंगे। ये हमारे कोर्स के 6 मकासद हैं।
اب کورس کا انٹروڈکشن جو ہم نے پڑھنا ہے وہ ہم نے پڑھنی ہے جی نماز. نماز میں ہم پڑھیں گے جی اذان، قیام، سورہ فاتحہ، رکوع، سجود، تشہد، درود اور درود کے بعد کی دعا. یہ ہماری نماز ہے. اس کے ساتھ ہم 6 صورتیں ملا کر یاد کرنے کی کوشش کریں گے. پڑھیں گے سورۃ الناس، کافرون، نصر، اخلاص، فلق اور ناس. یہ میرا خیال ہے سب کو آتی ہے، نماز بھی سب کو آتی ہے. انہی کا ہم نے ترجمہ سیکھنا ہے. اور 4 دعائیں. کون سی؟ قرآن سیکھنے کی، ربی زدنی علما، وضو سے پہلے کی دعا، وضو کے بعد کی دعا اور نماز کے بعد کی دعا. یہ ہمارا ٹوٹل کورس ہے. جسے کہتے ہیں نا سلیبس کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں، وہ ٹوٹل ہمارا یہ ہے. اور کتنے ہم 6 مقاصد اس سے انشاءاللہ حاصل کریں گے. یہ والی جب آپ سیکھ جائیں گے، ساتھ تھوڑی سی گرامر سیکھیں گے، تو قرآن پاک کے اندر آنے والے الفاظ 78,000 میں سے 41,111 ایگزیکٹ فگر میں بتا رہا ہوں، وہ انشاءاللہ سیکھ جائیں گے. ہم کہتے ہیں جی 50% سے زیادہ، 50% 39,000 کے قریب بنتے ہیں، لیکن ہم اس سے زیادہ سیکھ جائیں گے. جی اب ہم بات کرتے ہیں کورس میتھڈالوجی اینڈ پارٹس آف لیسن. اس میں 2 پارٹ ہوں گے. ایک کو ہم پارٹ اے کہیں گے، ایک کو پارٹ بی کہیں گے. پارٹ اے میں کلرفل انٹریکٹیو بہترین قسم کی انشاءاللہ آپ کو سلائیڈز، آڈیو اینڈ ویڈیو، بریک ڈاؤن آف دی ڈفرنٹ عربک ورڈز آپ کو دکھائیں گے. ٹی پی ہے جو بی پارٹ ہے، اس میں تھوڑی سی گرامر، اس میں انشاءاللہ اپنی پوری باڈی کی موومنٹ کریں گے، لرننگ پوائنٹ دیکھیں گے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ کو اس کی پی ڈی ایف سلائیڈ جو میں آپ کو پڑھا رہا ہوں وہ آپ کو گروپ میں بھیج دی جائے گی. جو اس کی ریکارڈنگ ہے وہ گروپ میں بھجوائی جائے گی. لیکن میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہوئی کہ آپ لائیو کلاس لیں، نہ کہ ریکارڈنگ پہ رہیں. لائیو کلاس کے اندر جو آپ کر سکتے ہیں، آپ دیکھیے گا ویڈیو سنتے ہوئے آپ ٹائم نہیں ملے گا آپ کو، تو آپ کہیں گے جی تو ہمیں تو ٹائم نہیں ملا، یہ نہیں ہوا، فلاں نہیں ہوا. تو یہ ہمارا تھوڑا سا کورس. اب ہم یہاں سے بات، تم میں سے بہترین ہوا جو قرآن سیکھے اور سکھائے. یہ حدیث مبارکہ ہے. اللہ تعالیٰ نے جب اس مبارک سلسلے میں ہمیں شامل ہونے کی توفیق دی، ہم نے کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی ہے کہ اللہ اسے ہمیشہ جاری رکھنے کی توفیق دے. جی حضرت چیٹ باکس میں لکھیں انشاءاللہ. جی انشاءاللہ ضرور کریں گے. بس آپ نے شیطان سے بچنا ہے. شیطان آپ کو پوری کی پوری کوشش کرے گا کہ آپ کو کہے گا کہ جی نہیں یہ بڑا مشکل ہے، بہت کچھ کہنے کی کوشش کرے گا، بس آپ نے اس میں نہیں آنا. تو الحمدللہ. تو اب میں تھوڑا سا جو ہمارا لیسن ہے کس طریقے سے ہم پڑھیں گے، اس کو ہم سیمپل لیسن کہتے ہیں، تھوڑا سا اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں. یہ ہمارا پارٹ اے ہوگا. اس کے اندر ہم نماز جو ہے جسے ہم قرآن پارٹ کہیں گے وہ ہوگا. بی پارٹ کے اندر ہم گرامر کو دیکھیں گے. وہ گرامر بھی آپ کو میں انشاءاللہ بتاتا ہوں. باقاعدہ لیسن کل ہوگا. تعوذ. اب ہم نے جب قرآن پاک پڑھنا شروع کرنا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ تعوذ. یہ ورڈ ہے تعوذ، یہ پڑھنا ہے. قرآن پاک شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ ہمیں پڑھنا چاہیے. اس لیے اس کا سب سے پہلے اس کا ترجمہ سیکھیں گے. ٹھیک ہے جی. اب اس کو ہر ورڈ کا دیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب آپ نے سیکھا ہوگا جی میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی سے، کس سے؟ شیطان مردود سے. اعوذ، اس کا میننگ کیا ہے جی؟ یہ قرآن پاک میں 7 مرتبہ، یہ جو آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے 7، یہ صرف شوق پیدا کرنے کے لیے کہ یہ بڑا ہم سیکھیں گے تو 7 بار قرآن پاک میں آنے والے الفاظ، اس کو آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں. آگے کیا ہے جی؟ یہ 7 بار کتنی بار یہ آپ کو بتا دیا میں نے، یہ شو کرے گا. اب باللہ، اس کے 2 ٹکڑے ہیں. اکثر عربی کے الفاظ 2 یا 3 الفاظ پر مشتمل ہوتے ہیں. بی اور اللہ. بی کا میننگ ہے کی اور اللہ، یعنی اللہ کی. میں پناہ میں آتا ہوں کس کی؟ اللہ کی. من کا مطلب ہوتا ہے سے. اب یہ جو من ہے 3,215 بار قرآن پاک میں آیا ہوا. 3215، 3,215. اب میری بچے یہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو یہ 3200 اس طرح کہتے ہیں. تھوڑا سا میں اس کو کوشش کروں گا جو اس طرح کے ورڈ ہوگا اس کو ایک دفعہ انگلش میں بھی. جی قرآن پاک میں کتنے ٹائمز آئے ہوا ہے؟ 3,215 ٹائمز قرآن پاک میں آیا جی. کون سا؟ من. من کا مطلب ہے سے. آگے آ رہا ہے جی شیطان. اس کے ساتھ ال لگا ہوا ہے. ال اور شیطان یعنی کہ ساری کی ساری جتنے بھی جنسیں ہیں اس کے شیطان کی وہ.
یہ ال کے اور بھی میننگز ہیں، انشاءاللہ آگے دیکھیں گے ہم تھوڑا ساتھ ساتھ. اب اس کی ہم نے تھوڑی سی جمع بھی دیکھنی. شیطان کی جمع ہوتی ہے شیاطین. یوں قرآن پاک کے اندر 88 ٹائمز قرآن میں آیا ہوا ہے. آگیا جی الرجیم. اس طریقے سے ہم ایک ایک ورڈ اس کو توڑیں گے. ال اور رجیم. ال کا مطلب یہاں پہ وہ جو، رجیم مردود دھتکارا ہوا. اب وہاں پہ پیچھے ال تمام آ رہا تھا، یہاں پہ وہ جو آ رہا ہے. یہ گریجولی انشاءاللہ آپ کو آگے جا کے پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے جی. رجیم مردود دھتکارا ہوا. ہر آیت یا ذکر ہم اس طریقے سے ہی پڑھیں گے. مجھے بتائیں اس میں کوئی میں نے فقہ کی بات کی ہے؟ میں نے کوئی صرف اور صرف ورڈ بائی ورڈ آپ کو سکھانا ہے. آپ انشاءاللہ بڑے آسانی سے آپ سیکھیں گے. ٹھیک ہے. بی کے آگے میننگز اور آئیں گے، یعنی کہ بی کس طریقے سے آتا ہے وہ بھی انشاءاللہ ہم اس کو گرامر کے حساب سے دیکھیں گے. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے، صرف اور صرف فوکس ہمارا قرآن پاک پر ہوگا. ٹھیک ہے جی. ہر آیت یا جو بھی ذکر آئے گا بس ہم نے اسی طریقے سے پڑھنا ہے. یہ ہمارا یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے اے پارٹ. اب میں بات کرتا ہوں بی پارٹ گرامر کی، جو کہ ہم کہتے ہیں جی بڑی مشکل ہے. ہمارے ذہنوں کے اندر ڈال دیا گیا ہے وہ سنٹینس. بچے یاد کر کر کے جناب انگلش کے اندر پاگل ہوتے ہیں، اردو کے اندر جناب وہ فلاں فلاں جی، وہ مجھے تو نام بھی یاد. اس کے اندر ٹوٹلی 2-3 قسم کی گرامر ہے، کوئی اتنی مشکل نہیں ہے. قواعد یعنی کہ گرامر. گرامر کے اندر یہ ورڈ ہے ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن، من، حال وغیرہ سیکھیں گے. اب یہ دیکھیں آپ کو نیچے سمائلی نظر آ رہی ہے، تو ہمیشہ گرامر کرتے ہوئے آپ نے مسکرانا ہے، خوش ہونا ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کو اپنے آپ پہ بوجھ تصور کرنا ہے. تو یہ دیکھیں جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ ہم نے عربی قواعد سے نہیں شروع کرنا، اگرچہ الحمدللہ قواعد ہمیں بھی معلوم ہے. اور میں نے پہلے بھی یومنون کی بات کی تھی. اب اس کو مومنون کا مطلب اتنا مشکل نہیں ہے جتنے اس کے یہ یاد کرنے، جیسے غائب، جمع، مذکر، محمول، باب افعال، فعل مضارع مرفوع. یہ یاد کرنا مشکل ہے. ہم اس کو بالکل آسان طریقے سے آپ کو بتائیں گے، بلکہ میں سمجھتا ہوں اس سے تو عام لوگوں میں ڈر بیٹھ جاتا ہے. اب بات کرنی ہے ہم نے ٹی پی آئی. ٹی پی آئی کی بات کیا جی. ٹی پی آئی سارے وجود کو ہم نے استعمال کرنا ہے اپنے. اب آپ نے اشارے لازمی کرنے ہیں، شرمانا نہیں ہے اس میں، کوئی غلط وہ نہیں ہے. ہم نے یہ اپنی زبان میں بول رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں دیکھ رہا ہوں، میں سن رہا ہوں، میں سوچ رہا ہوں، میں بتا رہا ہوں، یہ میں نے دل سے کرنا ہے، مل کے کرنا ہے. یہی ہم نے اشارے بیچ میں کرنے ہیں. یہاں پہ اگزامپل بھی ہم کوٹ کرتے ہیں. گرامر ٹی پی آئی ٹوٹل فزیکل ریئیکشن. میں کہتا ہوں پہلے ہم نے کیا کرنا ہے، سننا ہے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. یہ اشارے. اب آپ نے اکثر دیکھا ہوگا یہ موبائل، میرا خیال ہے کہ ہر کوئی یوز کر رہا ہوتا ہے. یہ موبائل ہر بندہ یوز کرتا ہے. اب آپ موبائل پر بات کر رہے ہیں، بندہ فیض آباد پہ کھڑا ہوا ہے، وہ کہتا ہے جی کہ میں نے G10 میں آنا ہے یا کسی بھی جگہ جانا ہے فرض کریں. تو اب وہ پوچھتا ہے جی اچھا میں یہاں سے کیسے آؤں، گاڑی پہ ہے جس چیز پہ. آپ موبائل پہ بات کر رہے ہیں لیکن ہاتھ سے اشارہ کر رہے ہیں کہ اچھا وہاں سے دائیں ہو جانا، وہاں سے بائیں ہو جانا، وہاں سے اسٹریٹ ہو جانا ہے، وہاں سے ایسے ہو جانا، یہ ہو جانا. اب آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ یہ آپ کے دماغ کے لیے آسانی ہے. آپ کا دماغ سوچ رہا ہے اچھا وہاں سے یوں ہونا ہے، پھر یوں ہونا ہے، سیدھا ہونا ہے، پھر وہاں سے رائٹ ہونا ہے، اچھا اس طرح رائٹ ہو جانا، پھر جناب اسٹریٹ ہونا، پھر لیفٹ ہو جانا. اس لیے کہ ہمارے دماغ کے لیے آسانی کے لیے. حالانکہ وہ دیکھ نہیں رہا تھا، جس سے آپ بات کر رہے ہیں وہ دیکھ نہیں رہا، لیکن آپ اپنے طور پہ اشارے کر رہے ہیں اپنی آسانی کے لیے. اس لیے کہ دماغ ایسا کرتا ہے، ایسا کام کرنا چاہتا ہے. یہ ایک سٹائل ہے سیکھنے کا، دماغ کو سکھانے کا، دماغ میں چیز ڈالنے کا. تو اس طریقے سے انشاءاللہ آپ کو سکھائیں گے. میں خود اشارے کر رہا ہوں گا، جہاں پہ آپ بیٹھے ہوں گے آپ نے اگر بولنا ہے، پڑھنا ہے، تو آپ نے ساتھ ساتھ اشارے کرنے ہوں گے. ٹھیک ہے جی. اس میں کوئی وہ نہیں ہے. ٹی پی آئی سادہ اور مؤثر طریقہ، عربی زبان کے سیغوں کے لیے آسان، اشارے صرف اور صرف آسانی کے لیے، سارے دماغ کا استعمال کرنا ہے. آپ نے شیطان کو بیچ میں نہیں آنے دینا. جب شیطان بیچ میں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اس کو تفصیل سے کل میں پڑھاؤں گا، اس کے اندر کس طریقے سے آپ نے اس کو سیو کرنا ہے، کس طریقے سے اس کو پڑھنا ہے. آج صرف کیونکہ سیمپل تھا. اب ٹی پی آئی 200 الفاظ کی فہرست موجود ہے، مگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہیں سے آج سے ہی سیکھیں. اگر آپ عربی آتی ہے تب بھی اس نئے طریقوں کو سیکھنے کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے. آپ نے ماسٹر کیا ہو، آپ نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے،
इस्लामिक स्टडी में, हमें कोई इतराज नहीं, लेकिन हम आपको बिल्कुल आसान तरीके से लेके ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता आपको सीढ़ियों ऊपर चढ़ाएंगे। टोटल हम 7 सीगे लेकर चलेंगे, ठीक है जी। अब मैं यहाँ पे अगर मैं बात करूं कि मैं यहाँ पे बैठा हूं, मेरी राइट साइड, चले पहले कि मैं ये बात करता हूं, मेरे 2 हाथ हैं। मैं अगर बात करूं, आपने चैट बॉक्स में लिखना है, मेरा दायां हाथ जो है, दायां हाथ मर्द मुज़क्कर के लिए, दायां हाथ मैंने यूज करना है अपना, जो इशारों की मैं बात कर रहा हूँ, किसमें करना है? मर्द के लिए, मुज़क्कर के लिए। मुझे बताएं लेफ्ट हैंड किसके लिए होगा? फिर लेफ्ट हैंड किस पर्पस के लिए यूज होगा? अगर ये दायां मुज़क्कर के लिए तो लेफ्ट लेडीज के लिए, औरत के लिए, फीमेल के लिए, मुन्नस के लिए। देखिए मैंने तो नहीं बताया, आपने खुद लिखना शुरू कर दिया। बस यही हमारे इशारे हैं। मैं राइट हैंड मेरा मुज़क्कर के लिए है, लेफ्ट मुन्नस के लिए। ठीक हो गया जी? चले, गुड हो गया, माशाल्लाह आपको समझ आ गया। अब मैं बात करता हूँ ये एक फिंगर की। एक फिंगर वाहिद के लिए है, सिंगुलर के लिए है, वाहिद के लिए सिंगुलर के। अगर मैं ज्यादा कर देता हूँ 4 या 5 कर देता हूँ तो फिर क्या होगा? प्लूरल। बिल्कुल ठीक है, जमा ठीक है, प्लूरल जमा, प्लूरल जमा। हाथ की मैंने बात कर दी है, ये मेरा जेंट्स के लिए है, मुजक्कर के लिए है, ये मुन्नस के लिए। अब एक फिंगर वाहिद के लिए है तो ज्यादा जमा के लिए होंगी, प्लूरल के लिए होंगी। बिल्कुल ठीक, आप लोगों ने सही कहा, इसलिए हम इशारे करेंगे। अब मैं अगर बात करता हूँ, ये मेरी साइड पे एक दीवार है, दीवार के उस पार कोई शख्स है, मैं उसको कहता हूँ वो। ये एक फिंगर से, एक फिंगर से मैं ये इशारा करता हूँ कि वो, एक फिंगर से मैं इशारा करता हूँ वो, यानी कि वो सिंगल, वो गायब है। अगर मैं ज्यादा उंगलियों से कहूँ तो क्या होगा? वो किस में चेंज हो जाएगा? वो सब में, प्लूरल में। एक फिंगर वो सब, वो ज्यादा, वो ही, ये दे, ही और दे, यानी कि प्लूरल की मैं बात कर रहा हूँ, वो सब। ठीक हो गया? अब मैं एक फिंगर की से, एक फिंगर से मैं सामने मेरे को बैठा हुआ शख्स, उसको मैं कहता हूँ, ये इशारा देता हूँ। वो क्या है? तुम या आप। क्या होगा एक इशारा? तुम या आप, ये सामने। अगर यही फिंगर मैं रिवर्स कर लेता हूं अपनी तरफ तो मैं, एक फिंगर अपनी तरफ आ जाएगी तो मैं। ठीक हो गया? अब मैं 4 फिंगर, पहले मेरी सामने थी, एक आप पे थी, अब मेरी फिंगर 4 होगी या 5 होगी, मैं सामने करता हूं तो उसमें क्या होगा? तुम सब या ज्यादा लोग, आप सब या तुम सब, आप सब या तुम सब। अब मैं, मेरे पास वहां ज्यादा लोग बैठे हैं इसलिए मैं ज्यादा, ये देखिए 4 फिंगर 5 फिंगर ये कर रहा हूँ, तो ये वाली क्या है जी? आप सब या तुम सब। अब मेरे पास इस तरफ लोग ज्यादा बैठे हैं, जिसमें मेल भी हैं, फीमेल भी हैं, सामने मेल फीमेल है, इधर भी मेल फीमेल है। मैं अपनी तरफ इस तरह इशारा कर लेता हूँ 4 फिंगर से, तो इसका मतलब होगा हम सब। यहाँ पे जो लोग भी बैठे हैं उसका मतलब क्या होगा? हम सब, आप सब, तुम सब या हम सब। अब इसको कन्वर्ट करते हैं हम अरबी में। वो को कहते हैं हु, हुआ, हुआ। वो को क्या कहते हैं? एक फिंगर के साथ हम कहेंगे हुआ, ठीक है? ज्यादा हम, हुआ, हम, हुआ, हम, हुआ, हम, हुआ एक, हम, वो सब, हुआ, वो, हम, वो सब। अब मैं बात करता हूं, सामने एक शख्स बैठा हुआ है, कोई भी बैठा हुआ है, मैं कहता हूं अंता, आप, एक फिंगर से, अंता, आप। जब मैं वही फिंगर अपनी तरफ कर लेता हूं इस तरह, अना, मैं, अंता, आप, अना, मैं, अंता, आप, अना, मैं। अब ज्यादा लोग बैठे हुए हैं, अंता की जमा क्या होगी जी? अन तुम, ये ज्यादा है। अन तुम, आप सब, तुम सब। देखो इज्जत के लिए आप कह लेते, वैसे भी आप कह सकते हैं, तुम भी कह लेते हैं, तुम सब। अंता आप या तुम, तो अंतुम, तुम से पता चला, अन तुम सब, आप सब। जब इधर हम लोग हैं तो मैं कहता हूं नहनु,
हम सब, नाहनु हम सब। ठीक है जी। अब मुझे सिर्फ काइंडली चैट बॉक्स में मुझे बता दे कि हमने अल्फाज कितने सीखे। 1 2 3 4 5, कितने अल्फाज सीखे? 6। सिस्टर असमा कह रही है 6। ये कौन है जी? शेखा फातिमा, कुछ ज्यादा ही बता गई। ठीक हो गया जी, 6। ताहिरा अजीम, सिस्टर शाजिया, ये ओप्पो के नाम से हैं जी। शेख इरफान साहब 6, माशाल्लाह नाम इतनी स्पीड से आ रहे हैं। ठीक हो गया जी। सरैया साजिद ठीक है जी 6। अहमद बिलाल 6। ठीक हो गया। ये हमने 6 अल्फाज सीखे हैं, लेकिन ये कुरान पाक के अंदर 1295 1295 बार ये कुरान पाक के अंदर आए हुए हैं। अल्फाज आपने सिर्फ 6 सीखे हैं, और कुरान पाक में कितने टाइम्स आए? 1295 टाइम्स कुरान पाक में आए हुए हैं, तकरीबन 1300 बार। ये वाले 6 अल्फाज कितने? 1300 बार कुरान पाक में आए हुए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, क्या ये जबरदस्त तरीका नहीं है? कोई मैंने मुश्किल पेश की इसके अंदर? सिर्फ 6 अल्फाज। मैंने कोई वो एक होते ना ग्रामर को कोई मुश्किल तो नहीं पेश की, बिल्कुल आसान। आप इसको 3 से 4 दफा पढ़ लें, 10 दफा पढ़ लें, आप कुरान पाक उठाएंगे, आपको एक लाइन में, 2 लाइन में अल्फाज आप में हर जगह आपको नजर आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह जी, बहुत से लिख लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, वेरी इजी। तो ये हमारा तरीका कार होगा। ये मैंने अपने कोर्स का तारफ करवा दिया, मैंने अपना इंट्रोडक्शन करवा दिया है, सारा कुछ इसके अंदर बता दिया है कि हम सिर्फ और सिर्फ नमाज, जिसके अंदर अजान, नमाज, 6 सूरतें, 4 दुआएं जो कि आपको आती हैं, कोई दुआएं मुश्किल नहीं है। वुजू करने से पहले बिस्मिल्लाह, वुजू के बाद की दुआ है, नमाज के बाद की दुआ है, रब्बी ज़िदनी इल्मा है। ये 4 दुआएं जब हम सीखेंगे, 6 ये सीखेंगे, तो कुरान पाक के अंदर आने वाले 50% से ज्यादा अल्फाज इंशाल्लाह हम सीख जाएंगे। तो ये बड़ा ही जबरदस्त और बहुत ही आसान है। माशाल्लाह, बहुत से लोग चैट बॉक्स में लिख रहे हैं बहुत आसान है। तो इस तरीके, माय डियर ब्रदर, मेरी बहनों, मेरे सिस्टर्स, मेरे ब्रदर्स, मेरे बुजुर्गवार, ये इंतहाई आसान, बिल्कुल आसान तरीका। इंशाल्लाह ये 1 घंटे आपने निकालना है रेगुलर। तो इंशाल्लाह जब आप मिड से थोड़ा सा आगे चलेंगे, जब हम नमाज का तर्जमा हमें खुद से आना शुरू हो जाएगा, हमें पता चल जाएगा कि जो कुछ हम पढ़ रहे हैं और अल्लाह आगे से क्या जवाब दे रहे हैं। जब हम सूरह फातिहा पढ़ेंगे उसके अंदर से, तो आपके अंदर, यकीन करें, जब आप नमाज पढ़ रहे होंगे, पूरे का पूरा वजूद आपको बताएगा कि आपका डायरेक्ट ताल्लुक अल्लाह ताला से किस तरह बन रहा होगा इंशाल्लाह। तो इसी दुआ के साथ हम इसको फिनिश करते हैं, फिर आपके सवाल लेते हैं। अल्लाह ताला से दुआ को, हमें कुरान को पढ़ने, कुरान को इसको समझने, इस पर गौर करने, इसको याद करने, अमल करने, उसको फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।